बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ नाइट में खुश आमदीद और मैं हूँ आपका मेज़बान नजम वली खान। नाज़रीन, आज 1 मई है, मज़दूरों का दिन है। बड़ी अच्छी अच्छी बातें होंगी, बड़े अच्छे अच्छे पैगामात आपने सुने होंगे। वज़ीर आज़म से लेकर वज़ीर आला तक और वज़ीर आला से लेकर सीनियर वज़ीर और तमाम वज़रा के बयानात होंगे। लीडर ऑफ द अपोजिशन का बयान होगा। इसमें बाकी तमाम सियासतदानों के, बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स के, उनकी तरफ से मैसेजेस होंगे। इस मरतबा वॉक्स तो नहीं हो सकी, तकारीब तो नहीं हो सकी जहाँ पर फोटो सेशन हो सकते, जहाँ पर तस्वीरें खींच सकती, लेकिन बहरहाल योम मई के ऊपर वादे तो अपनी जगह पर हुए हैं। लेकिन आज जो योम मई मनाया जा रहा है, आज जो मजदूरों का दिन मनाया जा रहा है, हम उन लाखों और करोड़ों मेहनत कशों की बात करते हैं जो पाकिस्तान में खेत में भी मजदूरी कर रहे हैं, वो दफातर में भी मजदूरी कर रहे हैं, वो ईंटें उठाते हुए भी नजर आ रहे हैं, वो हाथ में कलम पकड़कर भी मजदूरी करते हुए आपको नजर आ रहे हैं। इन मजदूरों के हकूक के हवाले से बातें बड़ी होंगी, बहुत बातें होंगी। लेकिन आज मैं जब इस योम मई पर जब मैं प्रोग्राम कर रहा हूँ और आपके घरों में आप अपने टेलीविजन स्क्रीन पर ये प्रोग्राम देख रहे हैं, तो ये किस तरह देख रहे हैं? क्योंकि आपके घर में बिजली आ रही है। जब बिजली आ रही है आपके घर में, तो आपने कभी ये सोचा कि आज सारा दिन जो कड़ाके की गर्मी रही, ठीक ठाक किस्म की मई शुरू होते के साथ ही ठीक ठाक किस्म की गर्मी हो गई, एसी भी चल पड़े। ये जो बिजली आ रही है आपके घर तक जो पहुंच रही है, इसको कौन पहुंचा रहा है? ये हमारे मुख्तलिफ वापडा से लेकर आप हमारी जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं, लाहौर में लेस्को है, इसके वो वर्कर्स हैं, वो कारकुन हैं, वो लाइनमैन हैं जो बिजली की सप्लाई को बहाल रखते हैं। शदीद गर्मी में जब आप देखेंगे कि आप खंबे के करीब से गुजरते हुए वैसे भी हाथ नहीं लगाना चाहिए, लेकिन उस गर्म लोहे को आप हाथ नहीं लगा सकेंगे। यही मजदूर, यही कारकुन इसके ऊपर चढ़ते हैं। अब हम इस वक्त स्क्रीन पर जो मेरे साथ वीडियो देख रहे हैं, ये कोई बहुत पुरानी नहीं है, ये आज से सिर्फ 2 दिन पहले के वाकयात हैं। एक वाकया यहाँ मेरे शहर लाहौर का है। आपको जो ये शख्स खंबे पे लटका हुआ नजर आ रहा है, इसका नाम अलीम है। अलीम शादबाग के इलाके में, वहाँ पर पीको रोड पर जो काम कर रहा था, वहाँ पर काम करते हुए बिजली की सप्लाई को बहाल रखने के लिए, उसकी मेंटेनेंस के लिए काम करते हुए अचानक वहाँ पर बंद खंबे में बिजली आ गई। उस बिजली के आने से उसको झटका लगा। आपको नजर आ रहा होगा उसने ग्लव्स पहने हुए हैं। जो हिफाजती इंतजामात मुझे नहीं पता कितने होते हैं कितने नहीं होते, जो मैंने इब्तदाई मालूमात ली उसके मुताबिक ये नाकाफी थे। उसको झटका लगा और फिर वो नीचे खुद नहीं उतर सका, उसको नीचे उतारा गया। उसकी किस्मत शायद अच्छी थी, नहीं थी, उसको हॉस्पिटल तक पहुंचने का मौका तो मिला, लेकिन वो जांबर नहीं हो सका, मर गया वो वहां पर, और काम करते हुए मर गया। आप क्या समझते हैं कि ये क्या था? ये अल्लाह की तरफ से आई हुई मौत थी? नहीं, ये कहीं ना कहीं कोई नेग्लिजेंस थी, कोई कमी थी, कोई कोताही थी, और इसके साथ मुजरमाना कोताही का लफ्ज जरूर इस्तेमाल करें। कोई जुर्म हुआ है, ये कत्ल हुआ है, ये बाकायदा तौर पे। और सिर्फ मैं यहां लाहौर की बात नहीं, आप दूसरी वीडियो, दूसरी तस्वीर दिखा देता हूं आपको। यासीन सोलंगी है, ये पीर जो गोट, वहां पर एक ही रोज में ये दूसरा वाकया हुआ। उसी रोज हमारा ये कारकुन भी शहीद हुआ। शहीद मैं कह रहा हूं, मुझे नहीं पता कि सरकारी तौर पे हम इसको शहीद का दर्जा देते हैं या नहीं देते। ये भी अपनी जान की बाजी हार गया। बातें हम बड़ी बड़ी करेंगे, हमारे अफसरान बड़े बड़े ठंडे कमरों में बैठकर, हमारे वुज़रा बड़ी बड़ी जगहों पर बैठकर बड़ी बड़ी तकरीरें करते हुए बातें बहुत करेंगे, लेकिन इन लोगों की जिंदगियों को तहफ़्फ़ुज़ कौन देगा? आज से कुछ अर्सा पहले हर साल 100 के करीब ऐसे हादसात हो जाते थे जिनमें हमारे लाइनमैन, हमारे कारकुन अपनी जिंदगी तक हार बैठते थे। अब कुछ कम हुई है, लेकिन इतनी कम नहीं हुई कि मैं कहूं कि वाकई इस पर इत्मीनान का इजहार किया जाए। आज का योम मजदूर, आज का 1 मई का दिन हमारे इन कारकुनों के नाम, हमारे इन शोहदा के नाम, जिनको हम शहीद भी नहीं जानते, जिनको हम काम करते हुए देखते हैं तो हम उन्हें सलूट भी नहीं करते, हम उन्हें खराजे अकीदत, खराजे तहसीन भी पेश नहीं करते। हमारे वो कारकुन
یہ تو کھمبے پہ چڑھے ہوئے تھے. بہت سارے ڈھیروں کارکن ایسے ہوتے ہیں, آپ دیکھیں گے کہ اس کے اندر گٹر صاف کرنے والے, آپ کا سیوریج بند ہو جاتا ہے. آپ نے کبھی محسوس کیا وہ کتنی محنت کرتے ہیں؟ آپ کو صرف یہ یاد رہتا ہے کہ وہ آپ سے 200 300 400 500 مانگ لیتے ہیں, اس لیے وہ بہت برے ہیں. لیکن وہ کام کیا کرتے ہیں آپ کر سکتے ہیں. ان محنت کشوں کو, اور آج جب ہم کورونا میں یہ یوم مئی منا رہے ہیں, تو ایسے میں جو بے روزگاری ہے, جو بھوک ہے گھروں میں, وہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے. آج کا پروگرام انہی شہیدوں کے نام, انہی کارکنوں کے نام پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتا ہوں. بہت ہی مشکور ہوں, لیجنڈ سمجھے جانے والے, ورکرز کی جدوجہد کے حوالے سے ایک علامت بن جانے والے, میرے شہر کی شان, میرے شہر کے مزدوروں کی شان. میں نے ہمیشہ ان کو آواز بلند کرتے ہوئے دیکھا, ہمیشہ آواز بلند کرتے ہوئے دیکھا. اپنے پروگرام میں جناب خورشید احمد صاحب کو میں خوش آمدید کہتا ہوں. آپ وابڈا ہائیڈرو الیکٹرک یونین کے جنرل سیکرٹری ہیں, اس کے ساتھ ساتھ آل پاکستان ورکرز کنفیڈریشن کے بھی جنرل سیکرٹری ہیں. مزدوروں کے حقوق کے حوالے سے ایک پہچان بن چکے ہیں. میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں اپنے پروگرام میں. اس کے ساتھ ساتھ میں یونین کے رہنما ساجد کاظمی صاحب بھی ہمارے ساتھ یہاں پر پروگرام میں موجود ہیں. ساجد صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا اور طویل عرصے سے انہی کارکنوں کی بات کرتے ہوئے, انہی کی کوریج کرتے ہوئے. اشرف مہتاب صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں, اور میں کہوں گا کہ یہ میرا دوست بھی قلم کا مزدور ہے, اور اس کو بھی عرصہ دراز ہو گیا لاہور میں قلم کی مزدوری کرتے ہوئے. آج میں اشرف صاحب, آپ اکنامک رپورٹرز ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ بھی ہیں لاہور کے, اور اس کے ساتھ ساتھ چونکہ ورکنگ جرنلسٹ کے طور پہ ایک طویل عرصہ آپ نے دیکھا, تو آپ سے بھی میں اس ایشو پر بات کروں گا. یہ خورشید صاحب, آج کا پروگرام علیم اور یاسین کے نام. مجھے چھوٹی سی خبر چھپ جاتی ہے, ہم بڑی ہمت کریں گے, اخبارات میں 2 کالم نہیں تو 3 کالم لگا دیں گے, اس کے بعد معاملہ ختم ہو جائے گا. یہ علیم جو تھا, اس کی موت جو ہوئی, میں کہتا ہوں یہ قتل ہے. یہ قتل کس نے کیا؟ بڑی مہربانی جناب رسول, آج یوم مئی کا دن ہے, اور جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو رحمۃ اللہ عالمین ہیں, انہوں نے فرمایا تھا القاسب حبیب اللہ, کہ محنت کرنے والا خدا کا حبیب ہے. ہماری اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے جو اسلام کے نام پہ معرض وجود میں آئی. اس میں ریاست کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے کہ جو اللہ کے حبیب ہیں ان کی عزت کا, ان کی جان کا, ان کی صحت کا, ان کے بچوں کے اہل خانہ کا اس طرح خیال رکھے جس طرح جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی گزاری ہے. جو آپ نے بتایا ہے یہ بہت بڑا المیہ ہے, کہ جو لوگوں کے گھروں کو روشن کرتے ہیں, ان کے گھر خود اندھیرے سے چھپ جاتے ہیں جب ایسے واقعات ہوتے ہیں. اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ جو ریاست کی ذمہ داری ہے ہمارے ملک میں, نہ صرف بجلی کے محکمے میں, بلکہ پاکستان کو دنیا کا سب سے بڑا وہ ملک قرار دیا گیا ہے جہاں کانوں میں سب سے زیادہ حادثات ہوتے ہیں. پاکستان کو یہ آئلوں نے کیا ہے, اقوام متحدہ نے یہ جو کھدائی کرتے ہوئے کان کے اندر جیسے نمک نکال رہے ہیں, باقی کوئلہ نکال رہے ہیں, تو اور پاکستان سب سے ورسٹ ہے. اقوام متحدہ کی رپورٹ کے مطابق جو ٹرانسپورٹ کے دنیا میں پاکستان 7واں بڑا ملک ہے جہاں سب سے زیادہ حادثات ہوتے ہیں ٹرانسپورٹ کے. اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ریاست کی جو ذمہ داری ہے کہ وہ سیفٹی کے اصولوں پہ عمل کرائے, اور وہ کارکن جو اپنی جانوں پہ کھیل کے کام کرتے ہیں وہ سیفٹی کے اصولوں پہ عمل کرایا جائے, وہ ناپید ہے. مثال کے طور پہ ہماری گورنمنٹ نے آئلو کی کنونشن 81 ریٹیفائی کی ہے, جس کے تحت انڈیپینڈنٹ لیبر انسپیکشن مشینری قائم کرنا ضروری ہے, نہ صرف کارخانوں میں بلکہ تجارت میں اور باقی شعبے میں. صرف 600 انسپیکٹر لیبر آفیسر ہے. اب وہ 1 کروڑ کے لگ بھگ پورے پاکستان میں 600 لیبر انسپیکٹر, وہ کیا کریں گے؟ اور اس میں بھی بعض آج جو ہیں پرائیویٹ, وہ بھی کہتے ہیں ہماری فیکٹری مت چیک کرو. تو یہ جو واقعہ ہوا ہے یہ بہت بڑا المیہ واقعہ ہے, اور یہ سرین جو سیفٹی کے اصول بنائے گئے ہیں اس کی خلاف ورزی ہے. اگر وہاں شٹ ڈاؤن دی جاتی اور لائنوں کو ارتھ کرایا جاتا اور اس آدمی کو تب چڑھایا جاتا جب لائنیں ارتھ ہوتی, سیفٹی وہ شٹ ڈاؤن دی جاتی, تو یہ کبھی حادثہ نہ ہوتا. یہ ایک قسم کا سرین غفلت ہے جس کی وجہ یہ حادثہ ہوا ہے. اور وہ بھی جو حادثہ ہوا ہے, میں چونکہ تمام اسٹڈی کی ہے, پیر جو کوٹ والا, خیرپور ڈویژن والا, یاسین سولنگی جس میں شہید ہوئے, وہ بھی اسی وجہ سے ہوا ہے کہ ان اصولوں پہ عمل نہیں کیا گیا. بجلی دیکھیں گھر میں استری چلائیں,
اگر کرنٹ لگ جائے تو وہ نہیں چھوڑتی. تو یہ جو 11 kV کی لائن ہے, تو اس سلسلے میں میں کل بھی سیکٹری جو ہے اور منسٹر کو ملا تھا, میں خاص طور پہ اسلام آباد گیا تھا, انہیں واضح کیا تھا کہ آپ ان حادثات کو روکے. اور اس کا حل یہ ہے کہ آپ, ایک تو سٹاف کی کمی ہے, ہمارے جو سٹاف ہے وہ ریٹائر ہو رہا ہے اور کئی سال سے بھرتی نہیں ہو رہی اور کام بڑھ رہا ہے, اور موجودہ جو کارکن ہیں ان پہ دوہرا خرچہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ ٹریننگ کی کمی ہے, جو ٹریننگ پروفیشنل ہونی چاہیے نہ صرف کارکن کی بلکہ افسران کی جو انجینئر ہیں, کہ کیسے سیفٹی کے اصولوں پہ عمل کیا جائے. اور تیسری بات جو ہے, جو آدمی غلطی کرے اس کو سزا ملنی چاہیے, وہ بھی ناپید ہے. لیکن اس کے باوجود ہم کوشش کر رہے ہیں یہ جو حادثات نہ ہو. اور خاص طور پہ جو ہم نے اب یہ کیا ہے کہ اگر خدا نہ حادثہ ہو جاتا ہے تو اس مسئلے اس کی 2 بچی ہیں اور 1 بچہ ہے. بچی کو فوری نوکر رکھ لیا گیا ہے اور 35 لاکھ روپے ہم نے ایسے کیس میں مقرر کیا, اور جب تک بچیوں کی شادی کے لیے بھی 8 لاکھ روپے ہوگا یہ کیا گیا. اور ساتھ یہ بھی منظور کرایا گیا ہے کہ بچیوں کی اور بچے کی جتنی دیر ایجوکیشن ہوگی وہ فری آف کاسٹ. یہ اچھی چیز ہے, یہ سرکار کی طرف سے. لیکن پہلی بات تو یہ کہ حادثہ ہو ہی کیوں. اس کے لیے ہم اجتماعی کوشش کر رہے ہیں. اس پہ بات کریں گے. سعید صاحب, اس واقعے کی ڈیٹیل کیا ہے, یہ واقعہ ہوا کیا آپ, چونکہ میرا آپ سے رابطہ رہا جب اس واقعے کے بعد بھی, تو ہوا کیا, یہ کس طرح ایک بندہ ہے کھمبے کے اوپر کام کرنے کے لیے چڑھا ہے, 11 kV کی ہائی پاور ٹرانسمیشن لائن ہے, یقینی طور پہ وہاں پہ شٹ ڈاؤن ہوگا, وہاں پہ بجلی بند کی گئی ہوگی. اگر بجلی بند تھی تو بجلی کہاں سے آ گئی, کیسے آ گئی, کس طرح پہنچ گئی وہاں پر جس نے جھٹکا مارا اور یہ بندہ جان سے چلا گیا, کیا ہوا کیا, اس واقعے کی ڈیٹیل کیا ہے؟ دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں, میں معاف کیجیے ذرا. ہاں جی. دیکھیے وہاں 3 فیڈر جا رہے تھے جو میں نے اسٹڈی کی ہے. اچھا. 2 فیڈروں کی شٹ ڈاؤن لی گئی ہے, 2 لائن مین کام کر رہے تھے, تیسرے فیڈر پہ شٹ ڈاؤن لی گئی. لیکن 3 فیڈر جا رہے تھے. 3 فیڈر. اس پہ جو لائن مین اس پہ جو کام کر رہا تھا, اس کو لائنوں کو ارتھ بھی نہیں کرایا گیا. لیکن جہاں ارتھ کیا تھا لائن مین, ارتھ ہوا تھا, وہ بچ گیا دوسرا لائن مین, اور یہ شہید ہو گیا. اگر وہاں بھی شٹ ڈاؤن لی جاتی جو قانون ہے تو یہ کبھی آسان ہوتا. یہ 3 فیڈر جا رہے تھے, خورشید صاحب کہتے ہیں 2 پر شٹ ڈاؤن لی گئی تھی, 1 پر شٹ ڈاؤن نہیں لی گئی تھی. شٹ ڈاؤن نہیں لی گئی تو اس کا مطلب ہے کہ وہ تار زندہ ہے, گرم ہے, اس میں کرنٹ ہے, جو ہماری ٹرمینالوجی میں کہہ سکتے ہیں وہ چل رہی ہے, تو وہ تو کسی وقت بھی کسی کی بھی جان لے سکتی تھی. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. خورشید صاحب نے جیسے فرمایا, رسپانسبلٹی, ٹریننگ اور رسپانسبلٹی یہ بہت ضروری ہے. ٹریننگ آفیشل کی بھی اور ٹریننگ آفیسر کی بھی. رسپانسبل سینس آف رسپانسبلٹی آفیشل کی بھی اور آفیسر کی بھی. صحیح. جو SOP ہے سسٹم کو, جو آپ گرم سسٹم کہہ رہے ہیں, سسٹم کو ٹھنڈا کرنے کی ذمہ داری فیڈر انچارج, لائن سپرنٹینڈنٹ اور سب ڈویژنل آفیسرز کی ہے. میرے ایکسپیرینس میں, میرے نقطہ نظر سے, اگر سائٹ پر جہاں پر کام کرنا مقصود ہے جی, اس کی بریفنگ آفس سے سب ڈویژنل آفیسر اور متعلقہ فیڈر انچارج ان کو بریفنگ دے اور سائٹ پر جا کے ایز پر SOP سسٹم ٹھنڈا کر کے ان کو دے تو ایکسیڈنٹ نہیں ہوگا. دوسری بات, ذمہ داری انتظامیہ کی بہت زیادہ ہے. ہمیں معذرت کے ساتھ کہوں گا, اگر کسی کے خلاف بات جاتی ہے تو میرا کسی کی سیاسی وابستگی ہماری کسی کے ساتھ نہیں ہے. ہمارا اپنا بڑا مضبوط پلیٹ فارم ہے جہاں سے ہم مزدوروں کے حقوق کی آواز بلند کرتے ہیں. جب مزدور کی بات ہوگی تو فنڈز آ جائیں گے. ابھی آپ نے چند دن پہلے دیکھا کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نے ایک کمیشن بٹھا دیا ہے کہ جی بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں میں بہت فراڈ ہوا ہے, کروڑوں ڈالر کا فراڈ ہوا ہے. اس کے لیے انہوں نے کمیشن بنا دیا. میں نے بھی اس میں اپنی قلم چلائی تھی. میں نے بھی عمران خان صاحب سے گزارش کی تھی پاکستان مابدا ہائیڈرو الیکٹرک ورکر یونین کے پلیٹ فارم سے کہ اگر آپ نے آپ کی یہ بڑک سابقہ بڑکوں کی طرح فلمی بڑک ثابت ہوئی تو اس ملک کا بیڑا غرق ہو جائے گا. ہمیں یہ ثابت ہو گیا کہ خورشید احمد صاحب نے جتنی بھی تحریک چلائی, نجکاری کے خلاف ہمیں الجھایا گیا نجکاری میں اور عوام کو الجھایا گیا. عمران خان صاحب تو ذمہ دار اس واقعے کے نہیں, میں نہیں سمجھتا کہ عمران خان صاحب فنڈ کی فنڈ دینا. ہماری بات جب آئے گی اس میں فنڈ ہے نا جی, یہ لیڈر فٹڈ بکٹ ہمیں کیوں نہیں دے رہے؟ اگر وہ بکٹ میں بیٹھ کے بندہ کام کر رہا ہوتا. آسٹریلیا میں, جرمنی میں, جاپان میں فیمیل لڑکیاں جو ہیں وہ اس بکٹ میں بیٹھ کر اوپر جا کے لائیو لائن پہ کام کر کے نیچے آ جاتی ہیں. 10-12 سال سے وہ میں نہیں دے رہے. یہ جو بات کر رہے ہیں جو ہر چیز کی ٹیکنالوجی پڑھ رہی ہے, اور یہ
بکٹ فیڈ جو ہیں یہ بھی ہم کوشش کیے ہیں, ابھی گجرانوالے میں نے اپلائی کیا ہے, یہاں بھی ہم نے آرڈر کروایا ہے, لیکن وہ وقت لگے گا چونکہ باہر سے اکوپمنٹ آنا ہے. اچھا. لیکن جو بات آپ کہہ رہے ہیں اس کیس میں سرین غفلت ہوئی ہے. جو متعلقہ ایس ڈی او ہے, لائسمنٹ ہے, اگر وہ سیفٹی کے جو مسلمہ اصول پر عمل کروا کے ان کو کام پہ لگایا جاتا تو ان کی جان بچ جاتی. میں اسی پر آپ نے کہا کہ ایس ڈی او کی ذمہ داری تھی, فیڈر انچارج کی ذمہ داری تھی کہ وہ اس کو پراپر شٹ ڈاؤن کرواتا. ایس او پی ہے, یعنی کہ ایک بندے نے بیچ میں اس کے ہائی ٹرانسمیشن لائن کے اوپر کام ہو رہا تھا, اس بندے نے زحمت نہیں کی کہ وہ اپنی ذمہ داری کو پورا کرتا اور اس کو ٹھنڈا کرواتا. تار کے اندر کرنٹ موجود ہے, اشرف مہتاب صاحب تار میں کرنٹ موجود ہے, اور جس بندے کی ذمہ داری ہے کہ اس نے اس کو بند کروانا تھا اس نے نہیں کروایا. اب حادثہ ہو گیا اور اس کی ذمہ داری اس پر. اب کیا اس پہ کسی فیڈر جو فیڈر انچارج ہے, جو افسر ہے, جو ایس ڈی او ہے, جو باقی آپ کے جتنے انچارج ہیں, کوئی ایف آئی آر درج ہوئی, کوئی مقدمہ درج ہوا, کوئی پوچھ گچھ ہوگی, کوئی پکڑا جائے گا, کسی کو سزا ملے گی؟ جس نے ایک بندہ مار دیا, یہ صرف حادثہ, یہ اس طرح کا حادثہ نہیں ہے, یہ صرف یہ درمیان میں غیر ذمہ داری شامل ہے, درمیان میں سبب بنایا گیا ہے, قتل بال سبب بھی یہاں پر ایک ایف آئی آر کا پورا ایک. جو آپ فرما رہے ہیں بالکل درست فرما رہے ہیں. یون نے سلسلے میں جو چیف ایگزیکٹو ہے لاہور کا مجاہد صاحب, اس کو موقع پہ بھی لے گئے, دکھایا یہ ہوا ہے. اور کل میں سیکٹری جو ہے ہمارے بہت اچھے آدمی ہیں عرفان علی صاحب, ان کو میں نے جا کے اسلام آباد میں بتایا اور انکوائری بٹھا دی, اور وہ اس آدمیوں کو کیف و کردار تک پہنچایا گیا جن کی سرین غفلت کی وجہ سے یہ حادثے ہوئے. اچھا, آج تک کتنے بندے کیفر کردار تک, چلے میں مان لیتا ہوں عرفان علی صاحب اچھے آدمی, پنجاب میں بھی سرو کر کے گئے ہوئے ہیں, اچھے آدمی ہیں, آج تک خورشید صاحب کتنے بندے ہیں جو کیفر کردار تک؟ آپ بہت کم ہے. میں آپ سے ڈسکس جب ہو رہا تھا پہلے یہ واقعات 100 تک پہنچ جاتے تھے, یعنی کہ سال کے اندر ہر تیسرے چوتھے دن, ہر ہفتے میں 2 مرتبہ کوئی نہ کوئی بندہ شہید ہو جاتا تھا. پھر واقعات کم ہو گئے, یہ اب ایسا ہو گیا کہ 50-60 پہ آ گئے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہر ہفتے اب بھی ایک واقعہ ایسا ہو رہا ہے, ہر ہفتے ایک واقعہ ایسا ہو رہا ہے. تو کیا ہر ہفتے افسروں کو سزا مل رہی ہے؟ سزا نہیں مل رہی. اچھا صاحب, میں آپ سے تھوڑا سا سزا نہیں ملے, اس کے لیے ہم ان کو دبا رہے ہیں کہ جب تک آپ سزا نہیں دیں گے, اچھے آدمی کی عزت نہیں کریں گے, برے آدمی کیا نام ہے فیڈر انچارج کا, کیا نام ہے اس کا, فیڈر انچارج جو اس کا تھا, جس نے فیڈر نہیں شٹ ڈاؤن کروایا اور چلتا رہا. نہیں, بات دیکھیں, جیسے آپ نے کہا کہ ایک تار کے اندر کرنٹ دوڑ رہی تھی, تار کے اندر کرنٹ دوڑ رہی تھی, لیکن میرا خیال ہے کہ جو ان لیبر یہ مزدوروں کی تنظیمیں ہیں ان کے اندر اتنی کرنٹ نہیں دوڑ رہی, کہیں نہ کہیں جا کے یہ کمپرومائز کر لیتے ہیں. اور یہی ہوتا ہے کہ وہ جو ایس ڈی او ہے یا جو قصوروار ہے وہ بھی ان کے پاس پہنچ جاتا ہے ترلا منت کرنے کے لیے, اور لا محالہ مہینہ 2 مہینے وہ معطل رہے گا, اس کے بعد بحال ہو جائے گا. یہ بتا دیں, میں نے تو آج تک اپنی لائف میں کوئی ایسی سزا نہیں دیکھی کہ کسی ایس ڈی او کو, قصوروار کو, کسی ایکشن کو, لائن سپرڈنٹ کو کسی نے نوکری سے نکال دیا ہو, نکالنے کے بعد اس کے ایف آئی آر ہو, 302 کا پرچہ ہوا ہو, وہ 302 کی سزا میں وہ اس کے اوپر عمل درآمد ہوا ہو. کہیں نہ کہیں کمپرومائز کی یہ پوزیشن نکل آتی ہے, ایک حادثہ ہوتا ہے تو ہم چند دن کے لیے ایکٹیو ہوتے ہیں, اور اس کے بعد جیسے جیسے اس کا کفن میلا ہوتا ہے ہم بھی میلے ہو جاتے ہیں, ہمارے ذہن ہمارے اس سے وہ سب کچھ نکل جاتا ہے. اس سے ماضی میں آپ دیکھ لیں, ماضی میں چلے جائیں کتنے حادثے ہوئے ہیں. صحیح, میں نے ایک لائیو جا کے وہاں پروگرام کیا, ان کی ایک سیفٹی کے حوالے سے سیمینار تھا, میں نے ان کی خدا کی قسم ٹانگیں, ان کے یہ جسم کے حصے اڑے ہوئے دیکھے, میں خوف زدہ ہو گیا کہ یہ ابھی بھی زندہ ہے, یعنی کہ چلتی پھرتی لاشیں بنا دی گئی ہیں وہ. اور وہ جو سیفٹی کے حوالے سے آپ اندازہ لگا لیں کہ پچھلے 3-4 سال میں 100-150 سیمینار تو ہوا ہوگا, کروڑوں روپے اس کے اوپر لگا دیے. سیمینار کروڑوں روپے ادھر سیمینار کروا دیے جاتے ہیں, سیمینار کروا دیے جاتے ہیں, اور اس کے بعد سارے افسر جو ہیں تقریریں کر کے تصویریں کھنچوا کے کر دیں گے ہم وہ, اور سیمینار کے اندر پیسے پوسے بھی فنڈ بھی بن جاتا ہوگا اچھا خاصا. یہ خود دیکھیں, یہ خود ان کو پتا ہے, یہ اس کے گواہ ہیں, یہ اس میں شامل ہوتے رہے ہیں. لیکن بات سنیے, لگ جاتے ہیں وہ کروڑوں روپے, معیاری سامان لانے پہ لگ جاتے ہیں وہ کروڑوں روپے, اگر باہر سے جو بکٹ آنی تھی اس پہ لگ جاتے, تو آج ہم یہاں بیٹھ کے یہ رونا نہ رو رہے ہوتے, ہم اس بھائی کے بیان پڑھوا لو, بیان تقریریں کروا رہے ہیں. پروگرام نجم آپ کر رہے ہیں شہداء کے نام,
आपने शुरू किया ना जी हाँ, शोधा हैं जी, मेरी नजर में शहीद है। शोहदा उनको तस्लीम मैंने नहीं करना, खुर्शीद साहब ने नहीं करना, जी हाँ, मैंने भी गवर्नमेंट ने करना है, गवर्नमेंट नहीं करती। यूनियन के होते हुए हादसात के ये हालात हैं, अगर यूनियन ना हो तो खुदा न खास्ता तौबा ना सर यूनियन मुझे बात मुकम्मल करने दें। यूनियन के होते हुए ये हादसात का ये आलम है। अभी हमारे ऊपर एक BOD बिठा दी गई है, नाताब साहब जानते हैं, काम हमसे मैनेजमेंट लेती है और जो हमारे वाजिबात की अदायगी को मामलात हैं फंड्स की, वो एक इलीगल तरीके से वो BOD हमारे ऊपर मुसल्लत कर दी। देखो वो एक अलग इशू है, देखिए आपने मैं उस पे आता हूँ, मैं खुशी सर मुझे एक ब्रेक लेना है, ब्रेक से वापस आते हैं, यहीं से शुरू करेंगे, बिल्कुल यहीं से शुरू करेंगे बात किसी और तरफ। बाकी सही बात है। मैं पूछ रहा था, अभी मैंने पूछा भी था कि उसका फीडर इंचार्ज जो है, नाम पता है आपको उसका? नहीं पता। मुझे पता होता मैं उस बंदे का नाम लेता और मैं कहता कि ये शख्स जो है इस पर कत्ल की FIR होनी चाहिए, उस बंदे पर कत्ल की FIR होनी चाहिए जिसने 3 फीडर गुजर रहे हैं, 2 फीडर शटडाउन है, 1 फीडर शटडाउन नहीं है, उसमें से करंट गुजर रहा है और वहां पे बंदा चढ़ा दिया काम करने के लिए 11 kV की लाइन। आप यकीन करें मैंने 1-2 जगह जाके प्रोग्राम किए, घरों की छतों के ऊपर से जहां से लाइन गुजरती है तो बाकायदा आप उसके नीचे खड़े हो तो आपको सनसनाहट महसूस होती है। हमें कहा गया कि आप यहाँ पे रमजान सदीक भट्टी साहब रुकन पंजाब असेंबली, उनके हलके का ये वाकया था, हम कैमरा लेके गए तो उन्होंने कहा कि कैमरा आप उस छत के ऊपर ना लेके जाएं जिस छत के ऊपर से ये तार गुजर रही है, ये खींच लेगा अपनी तरफ, इतना उसमें करंट, इतना उसमें जोर, इतना उसमें खौफ होता है। वो फीडर इंचार्ज कहाँ पे है मुझे नहीं पता, मेरे पास होता है मैं उसकी तस्वीर आपको उसका मुंह काला करके दिखाता कि तुम वहां पर किस लिए ड्यूटी कर रहे थे, तुम कातिल हो। और अगर उसको नहीं पूछा जाता तो फिर जो लश्कर लाहौर के चीफ है मुजाहिद साहब, उनको खड़ा किया जाता। मैं खुदाई कसम सही कहता हूं, मैं यूनियन की तरफ अभी आऊंगा ब्रेक के बाद, लेकिन मैं एक बात यहां पर जरूर कहूंगा। देखिए मैं ये कहूंगा दोनों जो मैं आपके इल्म में लाना चाहता हूं, वो दोनों SDO और लाइंसमैन सस्पेंड हो गया। अब ये जो सर ब्रेक पे आते हैं, ब्रेक पे ले लें और सिर्फ इसके साथ कि खुदा की कसम एक FIR हो जाए मुजाहिद साहब पे, फाड़ के इन्होंने पा दियो अंदर हवालात च रहन अंदर 302 दी FIR हो, ये मुजाहिद साहब अंदर हो, अगली दफा मैं देखूंगा किसी जगह किसी फीडर पे काम होता है तो वहां का फीडर का शटडाउन कैसे नहीं होता। कुछ 6 महीने अंदर रह के आए कत्ल की FIR में, हवालात में मजे चक के आए, उसके बाद जब आके ड्यूटी करेंगे फिर कोई नहीं मरेगा। मजीद बात करेंगे यूनियन की भी इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। नाज़रीन, हो गया जी यौम मई है और यौम मई पर मजदूरों के दिन पर आज रमज़ानुल मुबारक, जुम्मे का मुबारक दिन, आज जो प्रोग्राम कर रहे हैं उन लोगों के लिए जो हमारे लिए खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, अपनी जानों पर खेल रहे हैं, अपनी जानों की कुर्बानी दे रहे हैं। और होता क्या है, छोटी सी खबर छपेगी और उस खबर के बाद मामला ठप हो जाएगा। बात हुई अफसरान की, यहाँ पर अशरफ मेहताब साहब यहाँ पर मेरे साथ मौजूद हैं, साजिद कासमी साहब यहाँ पर मौजूद हैं, खुर्शीद अहमद साहब मेरे साथ, मेरे बुजुर्ग हैं, बड़े हैं, यहाँ पर मौजूद हैं। और बात होगी अशरफ साहब अफसरों की, सज़ा तो नहीं मिलती जी। मैंने आपको बता दिया कि इसमें सारी कुछ, चूँकि ये छोटे लेवल का मामला है, अगर किसी अफसर के मामला होता ना तो फिर ये कब का हल हो गया होता। कोई अफसर को आपने देखा है कभी ठंडी गाड़ी में जाते हुए मरते हुए देखा है, ठंड लगते हुए मरते हुए देखा है उसको, किसी दफ्तर में बैठे हुए मर गया हो कोई? ये बेचारे मजदूर ही मरेंगे जो 56 में 50 में 48 में काम करेंगे तो वही मरेंगे, क्योंकि आप दुरुस्त कह रहे हैं, मगर मैं आप दुरुस्त कह रहे हैं। देखिए एक बात जो आपने यून पे इल्जाम लगाया ना कि यून वालों ने, नहीं मैं आपको पूरा मौका पूरा आपकी तरफ ही आ रहा हूं, ये बेबुनियाद है। अच्छा, मतलब मेरी राय के ऊपर वो कहते हैं मैंने कोई तहरीक चलती हुई देखी नहीं, मैंने प्रेशर डलते हुए देखा ही नहीं। मैंने वो कहते हैं कि मैंने किसी वो कहते हैं कि मैं रिपोर्टिंग कर रहा हूँ तवील अरसे से, मैंने यूनियन को इस इशू के ऊपर आखिर में किसी बड़े अफसर से, ठीक है इरफान अली साहब से मुलाकात हो जाती है, मुजाहिद साहब को आप लेके चले जाते हैं, मुजाहिद साहब कुछ बातें कहीं और की मान लेते हैं, मुकम्मल हो जाता है खुर्शीद साहब, ये कह रहे हैं। देखिए अगर उनको सजा नहीं हुई, मुझे ये बता दें खुर्शीद साहब, सजा मैंने नहीं देनी, सजा नहीं हुई तो मेरी बात सुनिए, हमारा काम है यूनियन, जब आपके राइट्स के बारे से आप निकलते हैं, जाके एहतजाज करते हैं, जल्द से जुलूस करते हैं तो अच्छा है ना, किसके लिए कर रहे थे? तो इसके लिए भी कोई इतना प्रेशर डाले ना, जरा प्रेशर डाला है, उसके नतीजे में देखिए मेरी बात सुनिए, इससे पहले सैकड़ों हादसा हुए, कोई एक बंदा मुझे चले
ایک بندہ بتائیں کوئی ایس پی او یا کوئی انچارج یا کوئی کسی کو دیکھیے کئی کیسز میں لائن اسٹوڈنٹ جو ہیں نکالے گئے ہیں اور کچھ کیسز میں بڑے تھوڑے میں معطل کرنا کسی جان کے بات سنیے نا میری بات متبادل ہو سکتا ہے ہم کوئی جس کا وہ باپ تھا جس کا وہ بھائی تھا دیکھیے یہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے جس کا وہ بات سنیے خورشید صاحب بات کر رہے ہیں ٹھیک ہے ارشد صاحب موقف آ گیا بھی اپنے کام کرتے ہیں جرنلزم کا آپ کسی حد تک تو کہہ سکتے ہیں یہ کام غلط ہو رہا ہے لیکن امپلائر کی بنیادی ذمہ داری ہے کہ وہاں ورک کنڈیشن میں ایسے حالات رکھے جس میں آپ کو تکلیف نہ آئے صحیح کہہ رہے ہیں آپ کی یونین نہیں ہے کہ وہ امپلائر بن جائے ہمارے اس نتیجے میں جو حادثات کو روکنے کے لیے جو مہم ہے میں ہم کسی ایسے آدمی کی قطعاً سپورٹ نہیں کرتے بلکہ مقابلہ کرتے ہمارے دفتر میں آئے مقابلہ کہتے ہیں کہ ان کو سزا دے اور سرٹن کیسز میں سزائیں ملی ہیں بعض کیسز میں جیسے یہ کہے کہ سب کو ہم سزائیں دیں نہیں سر آپ نے تو نہیں دینی خورشید بھائی آپ نے نہیں دینی خورشید صاحب آپ نے نہیں دینی آپ نے نہیں دینی سزائیں لیکن اس سزا کے لیے جو دباؤ بڑھانا ہے وہ تو آپ نے بڑھانا ہے میں نے آپ کو کہا ہے میں چیف کنجیجی کو وہاں بھیجا ہے دیکھیں جا کے اس نے غلطی کی ہے میں سیکرٹری کے پاس گیا ان کے کرے اور اس کے نتیجے میں سسپینڈ ہوئے ہیں اب ان کا کام ہے ان کو کیفر کردار تک سر معطلی کیا سزا ہوتی ہے معطلی میں کیا ہوتا کیا سسپینشن میں ہوتا کیا ہے قاتل کو بھی ایسے نہیں بن رہا ہے کوٹے جو ہیں ان کو فوری دینے کے تم نے کیسے نکالا ہے اب ہمارا دباؤ ہے اس کے نتیجے میں اس کو کیفر کردار تک نہیں سسپینشن میں کیا ہوگا یعنی کہ انکوائری انڈیپینڈنٹ کریں گے اچھا اس کے بعد نہیں اس کو بندے کو تنخواہ ملتی رہے گی وہ گھر بیٹھا رہے گا ماضی میں ہوا ہے اخیر کیا ہوگا دو چار کے بیان ہوں گے سارا کچھ بعد میں یہ کہہ دیا جائے گا کہ اس کی اپنی غفلت ہے اس نے یہ نہیں کیا تھا نہیں بات سنیں جہاں غفلت ہوتی ہے میری بات سنیں نہیں بات سنیے وہ دیکھیں یہ ضرور کہتے ہیں جو افسران ہے وہ بعض اوقات جو مرنے والا ہے وہ تو قبر سے واپس نہیں آ سکتا لیکن یہ یوں ان کا کام ہے کہ بتایا کہ اس وجہ سے ہوئی ہے اور جیسے میں نے یہ پبلکلی کہا ہے میں نے آپ کو ڈر کے نہیں کہا پبلکلی بتایا ہے کہ اس وجہ سے یہ حادثات ہوئے لیکن جس نے جرم کیا ہوتا ہے وہ تو کہتا ہے جو مر گیا ہے قبر میں چلا گیا وہی مجرم ہے اب ہمارا فرض ہے ثابت کرنا جیسے میں نے خود بتایا ہے کہ اس وجہ سے حادثات ہوئے اور یہ اگر یوں نہ ہو تو معاف کیجئے یہاں اکیلے آدمی کو کون پوچھتا ہے اچھا میں نے وہ دیکھا وہ ویڈیو میں بھی ہمیں نظر آ رہا ہے جی معذرت کے ساتھ جی دلیل نال گل کرو تڑی نال نہ ساڈے کولوں منوان دی کوشش نہیں اللہ معاف کرے جی آپ نے فرمایا کہ پرچہ ہونا چاہیے چیف ایگزیکٹو پر کیوں نہیں ہونا چاہیے درجہ بدرجہ یہ گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ ہے جو بھی قصوروار ہے درجہ بدرجہ ہر ایک کی ذمہ داری ہے دیکھیے اس بات کو چاہیے چھوڑیں سر میری بات سنیں میری بات سنیں ابھی تک وہ جو بکٹ فٹڈ یہ کہہ رہے ہیں نا گاڑی اس کے ٹینڈر نہیں ہوئے کیوں نہیں ہوئے میں آپ کو میری بات سنیں آپ ضرور مجاہد صاحب کو مجاہد صاحب سے اور کتنے ایک منٹ سر آپ ساجد بھائی ابھی ساجد صاحب کہہ رہے تھے بیچارے شہید ہو گئے پھر ساجد صاحب کہہ رہے تھے کیوں نہیں ہو رہا میں کیا ٹینڈر ہم نے نہیں کرنے لیکن میں آپ تصدیق کر رہے ہیں ٹینڈر ہو گئے اچھا آرڈر بھی جاری ہو گئے اب یہ جو اسمبل ہونا ہے یہ باہر سے اکوپمنٹ آنا ہے تو ہوگا یہ ہمارے نتیجے میں گزرنے والے ملے ہیں وہاں یہاں بھی آرڈر ہوئے ہیں اب ہمارا کام ہے کہنا اب ہمارا کام خود تو نہیں ہے خریدنا لیکن یہ بھی ایک بہت بڑی ایفرٹ ہے جس کے نتیجے میں یہ فیصلہ ہوا ہے اب اس پہ عمل کرائیں گے میں ساجد صاحب کہہ رہے تھے میری بات نہیں سنی جا رہی میں ساجد صاحب کی طرف جانا چاہ رہا ہوں ساجد صاحب آپ کہتے ہیں کہ درجہ بدرجہ یہ سرکاری ڈپارٹمنٹ آپ کہتے ہیں ذمہ داری اس کی ہوتی ہے لہٰذا ہم نے بڑی گستاخی کر لی اور بڑی مجاہد صاحب کی شان میں کچھ غلطی ہوگی ہم نے کہہ دیا نہیں یہ آپ کی فیلنگ ہے تو مجھے لگا سر میں نے عرض کرا بات بیچ میں رہ جاتی ہے نا وہ جی فرمائیں دوسری طرف چلی جاتی ہے میں عرض کر رہا ہوں کہ ہر بندے کی ذمہ داری ہے ایس او پی کی میں نے بات کی اس ایس او پی میں سب ڈویژنل آفیسر کی ذمہ داری ہے خورشید صاحب نے جا کے چیف ایگزیکٹو کو بتا دیا کہ یہ نیگلیجنسی ہوئی ہے اور یہ نیگلیجنٹ ہے اب وہ چیف صاحب نے ان کے خلاف ایکشن لے لیا دوسری بات جو آپ کر رہے ہیں کہ یہ چھوٹ جاتے ہیں بچ جاتے ہیں موقع ہو جاتا ہے دیکھیں کفر کی حکومت چل سکتی ہے ظلم اور بے انصافی کی نہیں ہے حضرت علی علیہ السلام کا فرمان ہے یہ پاکستان میں صرف نیسکو میں ہی بے انصافی رہ گئی ہے آپ جہاں بھی کوئی بھی میٹر انکوائر کروا لیں عدالتوں کا نظام دیکھ لیں وہ جا کے خورشید صاحب نے سزائیں تو نہیں دینی ان کے پاس تو اختیارات نہیں ہے خورشید صاحب نے جو اپنا فرض تھا وہ ادا کر دیا بتا دیا کہ یہ مجرم ہے
इनकी मुजरिमाना गफलत की वजह से ये हादसा हुआ है। देखिए आपको ये उसकी जिम्मेदारी है। आपके फीलिंग में दुरुस्त है कि सजा मिलनी चाहिए। देखिए मेरी बात सुने, आपने कहा, देखिए मैं क्यों कहता हूँ चीफ एग्जीक्यूटिव की बात मैं क्यों करता हूँ, मैं चीफ एग्जीक्यूटिव की बात क्यों करता हूँ, क्योंकि चीफ एग्जीक्यूटिव ने इस फास्टी सामान देना है भाई, वो ही इज द चीफ एग्जीक्यूटिव। बकिया हिस्से की तरफ देखिए यही आप अपना एग्जीक्यूशन उसने करनी है कि चीफ एग्जीक्यूटिव जो है उसके इख्तियारात महदूद हैं, उसके ऊपर बीओडी मुसल्लत की हुई है। हमारा जब भी हमारे सर, अगर वो अपने कारकुनों की जान नहीं बचा सकता, अगर वो उनको मौत के मुंह में धकेल रहा है, अगर वो उनको कत्ल करवा रहा है, तो छोड़ दे अपनी सीट को, जाकर अपने घर जाके बैठ गया। क्या बात करते हैं? देखिए जो आप कह रहे हैं ना, ये इंसाफ के लिए, इंसानी हमदर्दी के लिए और इंसानों की जान के लिए कह रहे हैं, हम इसकी कदर करते हैं। लेकिन मैंने जैसे आपको अर्ज किया है, ये सेफ्टी की वजह से नहीं हुआ, ये सेफ्टी के असूलों के नाअमल करने से हुआ है। अगर ये शटडाउन ली जाती, जो मैं बता रहा हूँ, तो ये एक्सीडेंट ना होता और ये लाइनों का अर्थ किया इधर ना क्यों होता। तो इसमें गफलत है, मुजरिमाना गफलत है, और उसके नतीजे में मैं को अपनी नहीं कह रहा, मैं कल बावजूद रोज़े के इस्लामाबाद गया हूँ और जो इंचार्ज है मिनिस्टर और सेक्रेटरी, उसको ये बता के आओ, इससे बढ़ के मैं क्या, उसके नतीजे में सस्पेंड हुए हैं और उस पर कार्रवाई जारी है। अब ये सजा देना ये मजिस्ट्रेटों का काम है, माफ़ करना उनका काम है। यहाँ बड़े बड़े जो लीडर हैं उनका आज तक कुछ नहीं हुआ, ये मैं जाकर तो नहीं मजिस्ट्रेट बन सकता। लेकिन इससे बड़ी क्या हो सकती है कि हमने इसको सस्पेंड करवाया और उसकी मैं आपको कल उसके नतीजे में फौरी उसकी जो बची है उसको रखा गया है, और जो उसके बाद बात है 35 लाख वो पैसे मुआवजा नहीं वो दिया गया है। ये भी जो कानून है यून ने बनवाया, तो खुदा न खासा ऐसा हो जाए तो वो अपने आप को अकेला ना समझे। उसका हमारे कानून में यह है कि 4 लाख रुपए दिए जाएं कोई आदमी, आपके अगर फैक्ट्री में हो ना हादसा 4 लाख, तो ये यून की जद्दोजहद का नतीजा है कि उसके बच्चा बच्ची बेवा रखी जाती है, मुफ्त तालीम होती है, मुफ्त 8 लाख रुपए बच्चियों की शादी का होता है, पूरी पेंशन होती है और 35 लाख अदा किया जाता है। कल ही उसकी बच्ची जो है वो नौकर हो गई। तो ये देखिए ये भी काम जो है, ये अपने मेरी बात सुने, ये काम अपने आप नहीं हुए। आपकी बात ठीक है। जब इंटरव्यू दिया तो आपका जितना अच्छा तारफ इन्होंने करवाया, शायद मेरा ख्याल है मैंने कहीं यहाँ सुना हो। आप मेरे भी बड़े हैं जी, मेरे लिए काबिल एहतराम है, काबिल एहतराम है, इसमें कोई शक नहीं, मेरे वो बड़े हैं। अच्छा मुझे अशरफ साहब एक इसमें छोटी सी बात, सर 35 लाख रुपया जो दिया जाएगा वो मेरे और आपके टैक्स के पैसे हैं, उसमें से जाएगा। 8 लाख जो दिया जाएगा वो मेरे और आपके टैक्स के पैसे हैं, उसमें से जाएगा। आप इतना अरसा से माशाल्लाह देख रहे हैं, आपके सामने बड़े वाक़यात हुए, आप लोगों के घरों में गए होंगे, आपने लोगों के जज्बात देखे होंगे। बाकी आप ये समझते हैं कि ये जो मुअत्तल हो गया और मुअत्तल सस्पेंशन, बाकी सस्पेंशन जो है एक ऐसी सज़ा है जो आइंदा ऐसे वाक़यात को रोक सकती है? जो आपने पहले फरमाया और नावे फरमाया, मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ कि ये कल्परेट नेग्लिजेंस है, जिसमें सस्पेंशन या नौकरी से निकालना नहीं, उनको क्रिमिनल सजा मिलनी चाहिए। और ये बात हम लिख के गवर्नमेंट को भी दी है, इनको भी दी है कि क्रिमिनल सजा मिलनी चाहिए, और ताकि आगे लोगों को डेटरेंट हो कि ये ऐसा काम ना हो। सही। इसमें 35 लाख आप बात कर रहे हैं ना, जो 2 लाख रुपया मिलता था, ये यूनियन के एफर्ट्स हैं, खुर्शीद साहब ने ये 35 लाख तक पहुंचाया। चले सर, बंदे मारते जो 35 लाख देंगे जो, और ये 35 करोड़ भी आप दे रहे हैं, मैं आपकी बात का जवाब दे रहा हूँ। बंदे मारते 35 करोड़ भी हो, 35 अरब भी हो, जान का तो वो सवाल ही पैदा नहीं, उसका मुतबादिल नहीं है। लेकिन आपकी बात का मैं जवाब दे रहा हूँ जी। बाकी जो है ना, इसीलिए यहाँ पे बैठा हूँ आपसे बातें पूछूं जी जी, मैं इसीलिए यहाँ पर बैठा हूँ आपसे भी पूछूं, और अगर मुजाहिद साहब यहाँ पे होते, हमने राब्ता करने की कोशिश की उनसे भी पूछते, वो भी आपके फिक्र जो आपका फिक्र है ना इंसानी जज्बे से है, हम इसकी चले। मैं इस पे एक और थोड़ा सा, चूंकि आप लोग यहाँ पर मेरे साथ मौजूद हैं, इसका एक और पहलू है नाज़रीन, आपने अपने बहुत सारे कम इलाके हैं, कोई अमीरों के इलाके होंगे जहाँ पे अब अंडरग्राउंड है, खर्चा किया है वहाँ पर बिजली की तारें, पूरे शहर में जिस तरह बिजली की तारें हैं, जिस तरह मार्केट्स के अंदर है, आप अपने घर से बाहर निकल जाए तो खंबे से जिस तरह तारें निकल रही हैं। खुर्शीद साहब यहाँ पर मौजूद है, साजिद साहब मौजूद हैं, अशरफ साहब मौजूद है। ये जो हमारे सरों पे मौत लटक रही है, ये किस तरह दूर हो सकती है, किस तरह कुछ बेहतर हो सकता है इस ब्रेक के बाद?
वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। नाज़रीन, योम मई का आज का प्रोग्राम अलीम के नाम, यासीन के नाम, जो हमें बिजली की सप्लाई पहुंचाने के लिए हमारे घरों में एसी चलते रहे, हमारे घरों में पंखे चलते रहे, शहीद हो गए जी। हुकूमत ने तस्लीम करना है, पैसे मुनासिब हैं मुझे तो लगे, लेकिन किसी भी ज़िंदगी का मुतबादल पैसे नहीं हुआ करते, इसकी तरफ देखना चाहिए, सज़ा मिलनी चाहिए। अगर बड़े खुर्शीद से आप यहाँ पर बाकायदा तहकीक करके पहुँचे। उन्होंने कहा कि 3 फीडर उस हाई ट्रांसमिशन लाइन में थे, 2 फीडर शट डाउन हो गए, एक बंदा जो था उसने शट डाउन नहीं किया और ये हादसा हो गया। मैं अगर दूसरी तरफ जाऊँ, अशरफ साहब, गली गली मोहल्ले मोहल्ले इस वक्त जो बिजली की तारों का हाल है, जो जितना खौफनाक निज़ाम है, मैं कुछ पोश एरियाज में चले जाऊं मुझे वो नहीं नज़र आता। वो अंडरग्राउंड है, उनके मीटर भी अलग पोल से बना के उसके अंदर लगे हुए हैं, स्ट्रीट लाइट का भी अपना सिस्टम है, उधर हो जाता है। हमारे बाज़ारों में जिस तरह तारें लटकी हुई हैं, ये तो सीधी सीधी मौत है। बिल्कुल, आप पिछले अगर 1 साल पहले चले जाएं तो इसके लिए बाकायदा फंड मंजूर हुए थे, ख़ास तौर पे अंदरूनी शहर के लिए, उसकी खूबसूरती के लिए। बाकी जो इलाके थे, मार्केट्स थी, कि ये जो जितनी तारें हैं इनको दुरुस्त किया जाए और ये तारें लटकी हुई नजर ना आए। जोड़ तार लटकनी भी और बात है, उनके जो जोड़ लगाए जाते हैं उनके ऊपर टेप तक नहीं लगी होती। यानी ये अलमिया है नेस्को के हवाले से कि उनके पास ये पता नहीं वो टेप के लिए भी पैसे नहीं है, या किसी ने मांगे हैं तो किसी गुंजल पे होंगे ना, समझ नहीं आती केड़े घर दी केड़ी तार। और ये एक और मिसाल देता हूँ, गवर्नर हाउस को इन्होंने करना था इलेक्ट्रिफिकेशन, उसकी 2 फीडर उन्होंने लगाने थे। तो अंडरग्राउंड बिल्कुल आप देख लें जाके, वो जटर रोड आप गुजरते होंगे, खुदा हुआ नजर आता था आपको, वो बड़ी बड़ी तारें डली हुई नजर आती थी। वहां तो चली गई लाइट अंडरग्राउंड। 2 फीडर इसलिए होंगे कि 1 फीडर बंद भी कर दिया जो दूसरे से लाइट आती है। पे जाना जुर्म है एक इमारत के लिए, एक घर के लिए। जो इस तरह से 2 फीडर से लाइट दी जाती है, वो इसके अंदर एक्ट के अंदर वो उसका जो है ना ज्यादा नहीं है, लेकिन बड़ों के लिए है भाई। डिफेंस में चले जाए, डिफेंस के किसी और जो सेक्टर बन रहे हैं उसमें चले जाए, आप अमीरों के इलाकों में चले जाए, किसी लाइट नजर आएंगे आपको। लेकिन जो गरीब का इलाका है, जहाँ आबादी ज्यादा है, जहाँ जरूरत ज्यादा है, तो वहाँ वो बेचारे बड़े बड़े हादसा इसकी वजह से बच्चे। तो फिर वैसे तो बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जो आप कह रहे हैं, दुरुस्त कह रहे हैं। कानून ये है इलेक्ट्रिसिटी एक्ट के तहत 1910 में बना है जी, कि कोई आदमी अपने मकान के तार के ऊपर मकान ना बनाए, तार के नीचे ना बनाए, नीचे ना बनाए। वो हाई खासतौर पे जो लेकिन बदकिस्मती से अगर आप जाके देखें, जी बनते हैं, पूरी आबादियां बन जाती हैं, आबादियां बनती हैं। और कई हादसा सिर्फ इस वजह से हुए हैं कि ऊपर उन्हें नीचे मकान बना लिया है, ऊपर बच्चे खेलते हैं, कुछ किया है और डेथ हो गई है। जी, ये जो कानून का फुकदान है, क्योंकि अमर सद्दू पे बड़ा संगीन ये मामला था। ये जो मामला है, ये अवाम को भी देखना चाहिए। जो कानून 1910 का बना हुआ है, वहाँ अपना सर वहाँ पे जबान मेरी बात सुनो, वहाँ पर मकान बिक जाते हैं, वहाँ पर प्लाट बिक जाते हैं, वो बिकते हैं, फिर उसकी ट्रांसफर होती है, उनकी ट्रांसफर होती है, बाकायदा की इंतकाल होते हैं, रजिस्ट्रियां होती हैं। मैं इस बात में भी इत्तेफाक करता हूँ, ट्रांसमिशन है उनके नीचे जमीन जो है वो खरीदी जाती है। ये जो ट्रांसमिशन लगाते हैं उसके कोई इसका चेक नहीं है, चेक नहीं है। और क्या होता है जब सोसाइटी वहाँ बनती है या वहाँ पे बस्ती बनती है, तो वो दूसरी बात जो है ना, मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ, जितनी हमारी आबादी बढ़ रही है और बिजली की सिस्टम की बेहतरी की ज़रूरत है, ये वाकई जायज़ बात है कि जो पुराने शहर हैं उसमें बहुत इस्लाह की ज़रूरत है। लेकिन आपको पता है ये जो हमारा निज़ाम है, ये अमीर और गरीब का है। बाहर ना करें, ये बिजली तक नहीं महदूद, ये हर शोबे में मौजूद है। तबकाती निज़ाम है और इसको चेंज करने के लिए अगर आप कहें गवर्नर को के घर में भी ऐसे निज़ाम है, ऐसा गरीब के घर में हो जाए, तो ये तब होगा जब जो वज़ीर पाकिस्तान कहते हैं मदीना की रियासत बनानी है, वो मदीना की रियासत के तहत अमल हो, गवर्नर भी ऐसे रहे और गरीब भी ऐसे रहे। बाकी जो आपकी बात दुरुस्त है, बात आपकी दुरुस्त है कि वो उसको ठीक किया जाए ताकि लोगों का खुदा न खासा हादसा ना हो, क्योंकि बिजली ऐसी है जो किसी को छोड़ती नहीं। अरे कोरोना से भी मुतासर हो रहे हैं हमारे मजदूर। जी, हमारे एक कारकुन जो है इस वक्त अस्पताल में है। जो एक हमारा कारकुन जो है मीडिया लीडर शबीर अली, वो कोरोना काम करते हुए शहीद हुआ है जीटी रोड गुजरांवाले में। लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं कि वो काम पे अपनी जान का ख्याल रखें और दूर रहें और लोगों को हादसा ना हो। लेकिन इसमें ज़रूरी है कि उनको अपनी भी ख्याल हो कि हम ऐसा ना करें
اور وہ ہم نے ان کے لیے بھی کرایا ہے، جیسے یہ واقعہ لائن مین کے لیے ان کے بھی کرایا ہے کہ ان کو بھی ایسے واجبات ملیں. لیکن یہ ایک نیشنل ایشو ہے کہ ہر جگہ جو لوگ ہیں اپنی سیفٹی کا بھی خیال رکھیں، اور محکمہ جو ہے ان کو اکوپمنٹ دے، جس سے ماسک دیے ہوئے ہیں، ان کو گلوز دیے ہوئے ہیں، اس پہ عمل کریں. یہ بڑی ضروری ہے. اور اس اجلاس کے ذریعے ہم تمام سے اپیل کرتے ہیں کہ مہربانی کر کے، یہ بہت بڑا چیلنج ہے ملک کو بھی، قوم کو بھی، اور بجلی کے محکمے کے مزدوروں کو بھی، کہ مہربانی کر کے اپنے سیفٹی کا بھی خیال رکھیں تاکہ یہ خطرناک حادثات نہ ہوں. ان کے الزام کا جواب دے دوں. یہ جو تاریں آپ کہہ رہے ہیں نا، اس کے لیے پرانا طریقہ یہ تھا کہ لوگ نیچے گھر بنا لیتے تھے، پھر وہ اپلیکیشن دیتے تھے کہ یہ تاریں ہٹائیں، تو ہم اس سے چارجز کلیم کرتے تھے کہ یہ آپ کا کام ہے، آپ لے پے. اب موجودہ سی او نے ہیزرڈز پوائنٹ کے نام پر یہ کام کیا، اور انہوں نے کہا پہلے مجھے جو موجودہ ہیزرڈ پوائنٹ ہے وہ پکچر دو، اور جو آپ نے ریکٹیفائی کیا ہے وہ پکچر دو. اور وار فوٹیڈ بیسس پر یہ کام کیا ہے، لیکن کام بہت زیادہ ہے. اب ہم چونکہ گرمیاں شروع ہو گئی ہیں، وہ کام بند ہو گیا ہے. جب پھر دوبارہ سردیاں شروع ہوں گی تو پھر یہ پرپوزلز ہمارے پاس موجود ہوتی ہیں، وہ گریجولی اس پر کام ہوتا رہتا ہے. لیکن بات میری شروع سے لے کے آخر تک وہی ہے کہ جو پرابلم آتی ہے وہ فنڈز کی آتی ہے. صحیح. اور فنڈز جو ہیں، اور میں نے نجم آپ سے بڑی دفعہ کہا کہ صرف لیسکو میں پی اے سی کمیٹی اسلام آباد کے چیئرمین نے پوائنٹ آؤٹ کیا تھا آج سے 5 سال پہلے کہ لیسکو میں 40 ارب روپے کا فراڈ ہوا ہے. وہ میرا فیلڈ سٹاف ساتھی دوست مجاہد جو یہ چکا چوند روشنیوں کے ذمہ دار ہیں، بل ڈسٹریبیوٹر ہے، میٹر ریڈر ہے، لائن مین ہے، وہ ایک سال پورا 24 میں سے 25 گھنٹے بھی کام کرے نا تو وہ 1 ارب کا فراڈ نہیں کر سکتے. یہ فراڈ کون کرنے والے ہیں، کہاں ہوئے ہیں، ہمیں کیوں نجکاری کے پیچھے، ٹرک کے پیچھے لگا دیا گیا اور لوڈ شیڈنگ کے پیچھے لگا دیا گیا؟ اس کے ذمہ دار کون ہے؟ اور وہ اربوں ڈالر جب ان کے اپنا مسئلہ ہے تو وہ کام ٹھیک ہے. جب ہم کہہ دیں ہمیں بونس دے دو تو فنڈز نہیں ہے، ہم کہہ دیں ہم نے مینٹین سیفٹی کے لیے یہ کام کرنا ہے تو فنڈز نہیں ہے. ٹریننگ سینٹر کو پروموٹ کریں، ریفریشر کورسز کرائیں، فنڈز نہیں ہیں. اور یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ سیفٹی کے اوپر فنڈز خرچ ہوتے ہیں، سرکاری فنڈز کوئی نہیں ہوتے، وہ یونین کرتی ہے. جہاں مرضی جا کے آپ چیک کر لیں. اور خورشید صاحب اس کو واچ کر رہے ہو. نہیں میری بات ہم نہیں دیتے. ہم اپنے تصحیح کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے یون ایک اپنے لیبر ہال میں اپنی ٹریننگ کراتی ہے. محکمے نے اپنے ٹریننگ سینٹر بنائے ہوئے ہیں. ہمارے ٹریننگ سینٹر ہے جہاں جا کے لائن مین بھی، اسسٹنٹ لائن مین بھی اور لائنس مین بھی ٹریننگ لیتا ہے. لیکن ہم کہہ رہے ہیں وہ ٹریننگ کی کوالٹی اتنی اچھی ہونی چاہیے جس سے کہ وہ نہ خود غلطی کرے نہ کسی کو غلطی کرے. ٹریننگ بھی اچھی ہو، ایکوپمنٹ بھی بہتر ہو. جو یہاں پر فنڈز کی جو آپ بار بار بات کر رہے ہیں، فنڈز پراپر دیے جائیں. بجلی بڑی مہنگی کر لی یار، کافی ٹھیک ٹھاک پیسہ مال بن گیا، بڑے پیسے کما لیے. اب تو کوئی اب تو ایسا مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. بہت بہت میں اس کا وجہ بتاتا ہوں. یہ جو پرائیویٹ پاور ہاؤس کیے گئے نا اس کی وجہ سے بجلی مہنگی ہوئی ہے. اگر یہ ہائیڈل پاور اسٹیشن لگائے جاتے کبھی بجلی شروع سے وہ تو ایک حکمت عملی اس وقت ایک بحران تھا، اس پہ ایک علیحدہ ڈیبیٹ ہے. بہت بہت شکریہ خورشید احمد صاحب تشریف لانے کے لیے. ساجد قاسمی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ تشریف لانے کے لیے. اچھا مہتاب صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اور ناظرین ہو سکتا ہے کہ آپ کو آج کا پروگرام جو اس میں بات چیزیں جذباتی لگیں، لیکن میں ایک چھوٹی سی درخواست کرنا چاہوں گا کہ جب تک ہم جذباتی نہیں ہوں گے، جب تک ہم ذمہ داروں کے گریبان نہیں پکڑیں گے، ان کے چہروں کو بے نقاب نہیں کریں گے، تب تک یہ معاملہ ٹھیک نہیں ہوگا. کسی کی جان چلے جانا، کسی کا مر جانا، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. مہذب معاشروں میں یہ چھوٹی بات نہیں ہوتی. ہم بہت 30 مار خاں بن جائیں کہ پہلے 100 بندہ مرتا تھا اب 60 مرتے ہیں، تو 60 مرنے کا مطلب یہ ہوا کہ ہر ہفتے ایک بندہ مر جاتا ہے. اس طرح ہمیں ایسے نہیں کرنا، ہمیں اس کو بہتر کرنا ہے. اور ہم نے بات نہیں کرنی، ہم نے آواز نہیں اٹھانی، ہم نے سوال نہیں اٹھانا، ہم نے چہرے نہیں دکھانے، تو پھر کس نے دکھانے ہیں؟ یہ شہر بھی ہمارا ہے، یہ صوبہ بھی، یہ ملک بھی، یہ لوگ بھی. ان کا تحفظ ہم نے کرنا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ کرتے رہیں گے. اللہ ہمیں کامیاب کرے انشاءاللہ تعالیٰ. آپ سب کو یوم مئی مبارک. اللہ کرے آنے والا یوم مئی اس سے بہتر ہو. آپ سب کو رمضان مبارک، اس کا جمعہ مبارک. اللہ تعالیٰ ہم سب پہ کرم کرے. اسی دعا کے ساتھ اللہ حافظ. آمین.